बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, एक बहुत बड़ी मस्जिद जिसका नाम मस्जिद तौबा है, उस मस्जिद के वहां बनने से पहले वो जगह बहुत बुरे कामों के लिए जानी जाती थी। वहां लोग अल्लाह ताला की जात में किसी और को शरीक करते, यानी अल्लाह ताला के सिवा किसी और की पूजा करते थे। 7वीं हिजरी में एक मुसलमान बादशाह ने उस जगह को खरीदा और वहां पर वो मस्जिद तामीर करवाई जिसका नाम मस्जिद तौबा रखा गया। एक नेक दिल लड़का जो बहुत ज्यादा गरीब और इज्जत नफ्स में मशहूर था, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता था। अल्लाह पाक ने उस पर करम नवाजी की। वो इबादत किया करता, अल्लाह ताला का जिक्र किया करता। उसी मस्जिद तौबा के अंदर एक कमरा था जहां पर वो नौजवान रहा करता था। अब उससे इम्तिहान कुछ इस तरह से लिया गया कि 2 दिन गुजर गए, लेकिन उसने ना कुछ खाया न पिया और ना ही उसके पास खाने पीने के लिए कोई पैसा मौजूद था। 2 दिन तो बर्दाश्त कर लिए, तीसरे दिन भूख की शिद्दत तो उसे एहसास दिलाया कि वो मरने के करीब है। सोचने लगा, अभी इस हालत में आ चुका हूँ कि मर रहा हूँ, मुझे जो भी चीज मिल जाएगी चाहे चोरी की ही क्यों ना हो मेरे लिए जायज होगी। इसी बिना पर उसने सोचा कि मुर्दार तो नहीं खाऊंगा और ना ही कोई हराम जानवर खाऊंगा। एक काम करता हूँ, मैं कहीं से खाना चुरा लेता हूँ। उस मस्जिद के पास बहुत से पुराने मकानात बने हुए थे जहाँ पर एक दूसरे की छतें आपस में मिली हुई थी। छतों से ही सारे मोहल्ले में जाया जाता था। नौजवान मस्जिद की छत पर गया और वहां से मोहल्ले की घर की तरफ चल दिया। पहले घर में पहुंचा तो उसने देखा कि वहां कुछ ख्वातीन हैं, तो वो सर झुकाकर वहां से चला गया कि अच्छी बात नहीं कि ख्वातीन के घर जाऊं और उनके घर से कोई खाना चुराऊं। उसके बाद वाला घर उसने देखा तो वो खाली था, कोई नहीं था, मगर उस घर से खाने की बेहतरीन खुशबू आ रही थी। भूख की शिद्दत में खाने की खुशबू जब उसके दिमाग तक पहुंची तो उसके अंदर अब एक कशिश पैदा हो गई कि मकान के अंदर जाऊंगा। वो मकान खाली भी है, 1 मंजिला था। छत से वो सहन में आ गया, फौरन बावर्ची खाने में पहुंचा। उससे बर्तन का ढक्कन उठाया तो उसने मछली रखी हुई थी। मछली का सालन बेहतरीन किस्म का था। फौरन दिल ने चाहा कि मछली उठा लूं और मैं इसको खा लूं। तभी उसने अपने दांतों के करीब लाकर खाना ही चाहा था। उसकी अकल अपनी जगह वापस आ गई और ईमान जाग गया। उसने अपने आप से कहा, अल्लाह की पनाह में मस्जिद में रहता हूँ, अल्लाह ताला की इबादत करता हूँ, नेक लोगों की सोहबत में रहता हूँ, लोगों के घरों में घुसूं और चोरी करूं। क्या मुझे अपने रब की जात पर भरोसा नहीं? मेरा रब मुझे पालता है, क्या मुझे खाना नहीं देगा और मैं चोरी और हराम कारी कर रहा हूँ। अपने इस फैल पर उसे शर्म आई, परेशान हुआ और तौबा इस्तिग़फ़ार करने लगा और फिर देगची के बर्तन को वहीं रख दिया और वहां से मायूस की हालत में लौट आया। मस्जिद में तो आ गया, लेकिन भूख की शिद्दत से समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। इमाम साहब का दर्स चल रहा था और वो दर्स में वो बहुत शौक से चला जाया करता था, लेकिन उस वक्त भूख की हालत थी और जवानी में तो भूख और भी ज्यादा लगती है। भूख की वजह से उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या दर्स दे रहे हैं, मानो जैसे जहन उसकी तरफ लग ही नहीं पा रहा था। जब शेख साहब ने दर्स दिया और लोग जब वहां से बयान सुनकर चले गए तो एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ, शेख से गुफ्तगू की और वो तालिबे इल्म उन दोनों की गुफ्तगू समझ नहीं पाया। शेख ने अपने आसपास निगाह की तो उस नेक लड़की के अलावा किसी को वहां ना पाया, क्योंकि सारे लोग जा चुके थे। फिर उसने एक आवाज दी, तुम शादीशुदा हो? लड़के ने कहा कि नहीं। शेख साहब ने कहा, तुम शादी करना नहीं चाहते हो? जवान खामोश रहा। इमाम साहब ने फिर कहा, मुझे बताओ, क्या तुम शादी करना चाहते हो या नहीं? उस नौजवान ने जवाब दिया, अल्लाह पाक की कसम, मेरे पास एक लुकमा रोटी भी नहीं है, मेरे खुद के पास पैसे नहीं है, तो मैं किसी और को क्या खिलाऊंगा? मैं किस तरह शादी कर सकता हूँ? शेख साहब ने कहा कि यह आदमी आया है और कहता है कि यह अपनी बेवा बहन के साथ रहता है
اور خاتون جس کا شوہر وفات پا چکا ہے اس شہر میں بے بس ہے اور اس دنیا میں سوائے اس کے بھائی کے کوئی عزیز رشتہ دار موجود نہیں ہے۔ یہ بھائی کہتا ہے کہ وہ خاتون شوہر سے گھر اور مال و جائیداد کو پا چکی ہے، یعنی سب کچھ ہے اس کے پاس۔ وہ ایک امیر ترین خاتون ہے، لیکن اب وہ ایسا مرد چاہتی ہے کہ اس کے سرپرستی میں رہ کر وہ تنہائی کے گناہ سے بچے اور حفاظت بھی پا سکے، کیونکہ تم اس نیک خاتون سے شادی کرو گے۔ یہ اس وقت شادی کا خواہش مند ہے۔ نوجوان نے بہت سوچا اور بہت سوچنے سمجھنے کے بعد اس نے ہاں کر دی۔ شیخ صاحب نے نوجوان سے اجازت لے کر اس خاتون کے بھائی سے کہا، یہ نوجوان تو راضی ہے، بہت نیک ہے، نیک سیرت کا مالک ہے، اعلیٰ اخلاق ہے، اللہ عز و جل کا ایک نیک بندہ ہے۔ بس اس کے بعد تمہاری بہن کو پالنے کے لیے، اس کی حفاظت کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، کیا تم قبول کرتے ہو؟ ایسے شخص اپنی بہن کے لیے تو وہ کہنے لگا کہ میری بہن کے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، اسے ایک نیک شوہر چاہیے جو اس کی عزت کی حفاظت کر سکے، اور تم ایک بہترین شوہر ہو کیونکہ وہ اب تنہائی کی زندگی گزارنا نہیں چاہتی۔ شیخ صاحب نے کہا کہ یہ تمہاری بہن کے لیے بہترین شوہر ثابت ہوگا۔ اسی وقت اس خاتون کے بھائی اور 2 گواہوں کو بلا کر عالم دین نے نکاح پڑھوا دیا۔ نکاح ہو چکا تھا۔ خاتون جو کہ حجاب میں تھی، ان کا چہرہ کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ شیخ صاحب نے کہا، اے نیک بی بی، اپنے شوہر کا ہاتھ تھام لی اور اپنے گھر کی طرف اپنے شوہر کی رہنمائی کی۔ جب گھر میں داخل ہوئی تو اپنے چہرے سے نقاب اٹھایا۔ وہ نوجوان اپنی بیوی کے حسن و جمال کو دیکھ کر حیرت جتا رہ گیا۔ حسین بیوی سے جب نظریں ہٹی اور گھر کی طرف گئی تو دیکھا کہ یہ وہی گھر ہے جس میں وہ داخل ہوا تھا۔ یہ تو وہی گھر ہے جس میں وہ چوری کے غرض سے گیا تھا کہ میں کچھ کھا لوں، لیکن میں نے کھایا نہیں تھا۔ ابھی اسے اپنے سوالوں کا جواب نہیں ملا تھا کہ وہ بیوی اپنے شوہر سے پوچھا، آپ کو کچھ کھانا ہے؟ وہ تو پہلے سے ہی بھوکا تھا۔ اس نے کہا ہاں۔ وہ جلد ہی اس کے لیے کھانا لے آئی، لیکن جیسے ہی برتن سے یہ ڈھکن ہٹایا تو وہ دیکھا کہ کسی نے مچھلی کو اپنے دانتوں سے کاٹا ہے۔ اس نے کہا، عجیب بات ہے، گھر میں کون آیا تھا جس نے مچھلی کو 2 دانتوں سے کاٹا ہے لیکن کھایا نہیں، صرف دانتوں کے نشان ہے۔ وہ نوجوان جو پیچھے کھڑا ہوا تھا رونے لگا، رو رو کر بلکنے لگا، تڑپنے لگا اور کہنے لگا، میں آپ کو اپنا قصہ سناتا ہوں۔ اس نے پورا واقعہ سنا دیا کہ وہ کس طرح بھوک کے ہاتھوں مجبور ہو گیا تھا۔ تیسرا دن تھا جب اس کے پاس کھانے کے پیسے بھی نہیں تھے، ایک نوالا تھا، اور جب وہ مجبور ہو کر چوری کی غرض سے گھر میں آیا جو کہ خالی تھا، کوئی بھی نہیں تھا، اس وقت اس نے مچھلی کو کھانا چاہا لیکن وہ نگل نہ سکا، کیونکہ اس کے دل میں خیال آیا کہ چوری تو حرام کام ہے، گناہ ہے۔ کیا میں اتنا مجبور ہو گیا ہوں کہ میں حرام کام کروں؟ کیا مجھے اپنے رب پر بھروسہ نہیں ہے کہ وہ مجھے کھلائے گا اور پلائے گا؟ آج دیکھیں، میں آپ کا شوہر بن کر اس گھر میں کھڑا ہوں، کل تک میں اجنبی تھا۔ بی بی نے کہا، بے شک یہ آپ کی امانت داری اور تقوی کا نتیجہ ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے ڈر کر مچھلی کو کھانے سے اپنے آپ کو بچایا، تو اللہ تعالیٰ نے سارا گھر اور گھر کی مالک کو حلال طریقے سے اپنوں کو عطا کر دیا۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، جو کوئی بھی اللہ پاک کی خاطر کسی گناہ کو ترک کر دیتا ہے اور تقوی اختیار کر لیتا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ بہترین چیز عطا کرتا ہے، اور چاہتا تو چوری کر کے مچھلی کھا سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ ہاں، بھوک شدت تھی، بھوک سے پریشان تھا، اس نے چاہا تھا کہ یہ کام کر لوں کیونکہ وہ بھوک سے مر جاتا۔ مردار نہیں کھایا، چوری کرنے گیا، لیکن اندر کا جو ضمیر تھا وہ نیک انسان تھا۔ اس نے چاہا نہیں، چاہے کچھ بھی ہو جائے تم حرام نہیں کھاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ نے اس گھر کی مالک کو اس کی بیوی بنا دیا اور اسی کھانے کو اس کے لیے حلال فرما دیا۔ تو دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں احبابوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔